جزاكم الله خير ونفع بكم الإسلام والمسلمين. ہندوستان کے ایک نوجوان عالم اللہ رب العالمین کے فضل سے آپ سے خطاب فرما رہے تھے. میرے بھائی اور دوستو، جب صحابہ کرام کی عظمت کا ذکر ہوتا ہے تو اس روئے زمین پر آپ اس جماعت کو تلاشیں تو شاید بظاہر آپ تلاش نہ پائیں، کتابوں میں پا جائیں گے. لیکن یہ خوش نصیبی ہے کہ بھارت کی دھرتی پہ جو 3.5 کروڑ کے قریب اہل حدیث بستے ہیں، اہل حدیث کا عقیدہ وہی ہے جو نبی کے صحابہ کا تھا. ہمارا ہر معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے جڑتا ہے، اور اس کانفرنس کا، باندرہ کی اس پہلی اسلامی کانفرنس کا جو پیغام ہمارے نوجوان آپ تک پہنچانا جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ بھارت کے اندر اور دنیا کے اندر صحابہ کرام کا عقیدہ پھیلایا جائے، ان کا عمل پھیلایا جائے، ان کا اخلاق حسنہ پھیلایا جائے. یہی اس کا پیغام ہے، اس کانفرنس کا یہی پیغام ہے کہ اے وہ لوگوں جنہوں نے اپنے دین میں ملاوٹ کر دیا ہے، اپنی مرضی سے کچھ چیزوں کا اضافہ کر لیا ہے، لوٹو اپنے صحابہ کی طرف، لوٹو اپنے نبی کی طرف، لوٹو اپنے صحیح دین کی طرف. یہی اس کانفرنس کا پیغام ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے، آپ کے نقش قدم پر چلا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ فضیلت الشیخ رضا اللہ عبدالکریم المدنی حفظہ اللہ آپ ہی نہیں، بھارت کی سرزمین نہیں بلکہ دنیا بھر میں پہچان اور تعارف کرانے کے محتاج نہیں ہیں. اللہ رب العالمین نے آپ کو قلم میں اور زبان میں وہ طاقت اور صلاحیت دی ہے کہ دنیا بھر میں آپ اپنی زبان اور اپنے قلم کے ذریعے اللہ کے دین کا پیغام پھیلاتے ہیں، دعوت دین کو پیش کرتے ہیں. ہم شیخ کے حق میں یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعوت کو قبول فرمائے اور آپ کے اعمال میں نیکیوں کے اضافے کے طور پہ قبول فرمائے، اور اسی طرح سے آپ کو صحت سے نوازے. میرے بھائی اور دوستو، میں بڑے احترام کے ساتھ فضیلت الشیخ رضا اللہ عبدالکریم المدنی حفظہ اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اتباع سنت سے متعلق آپ خطاب فرمائیں. جزاکم اللہ خیر. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من اتاني دخل الجنه ومن عساني فقد ابى. گنبد خضرا کا عکس خوش نما تحریر ہے، میری آنکھوں میں محمد مصطفیٰ تحریر ہے. گنبد خضرا کا عکس خوش نما تحریر ہے، میری آنکھوں میں محمد مصطفیٰ تحریر ہے. اے خدا میں
تاثیر دے اے خدا میرے قلم کو مشک کی تاثیر دے اس قلم سے نعت شاہ دوسرا تحریر ہے میری آنکھوں میں محمد مصطفیٰ تحریر ہے اے مدینے اس کو کچھ اچھا نہیں لگتا کہیں اے مدینے اس کو کچھ اچھا نہیں لگتا کہیں جس کی آنکھوں میں تیری آبو ہوا تحریر ہے میری آنکھوں میں محمد مصطفیٰ تحریر ہے چار دیواریں خلافت کی ہے منزل ہے نبی چار دیواریں خلافت کی ہے منزل ہے نبی اور اس دینی عمارت پر وفا تحریر ہے میری آنکھوں میں محمد مصطفیٰ تحریر ہے اللهم صل وسلم على حبيبك ورسولك محمد جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی اور ملی بھائیوں منتظمین اجلاس نے ایک عنوان متعین کیا ہے اتباع اور میں اس پیارے عنوان پر منتظمین کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ ان کی دینی سمجھ بوجھ قابل اعتماد اور اعتبار ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ دین کی بنیاد کیا ہے اتباع جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں جس کے معنی پیروی کے ہوتے ہیں کسی کے پیچھے پیچھے چلنا لیکن پیچھے پیچھے چلنے کے لیے کچھ اور چیزوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے یہاں دینی اعتبار سے ہم لفظ اتباع کی تشریح کر رہے ہیں دین جو آسمان سے نازل ہوا ہے اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کے ذریعے انسانوں تک پہنچا ہے اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں اپنے نبی کے تعلق سے ایک آیت کریمہ میں نہایت ہی بہتر اچھے خوبصورت اور محبت بھرے انداز میں اس طرح سے بیان فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين اللہ رب العزت فرماتا ہے
اللہ رب العزت نے مومنوں پر بڑا احسان، بڑا انعام اور بہت بڑا فضل کیا ہے۔ اللہ رب العزت کے احسان، اس کے انعام اور اس کے فضل و کرم کو ہم میں سے کوئی انسان بھی، بلکہ سارے انسان مل کر بھی اگر صرف شمار کرنا چاہیں، ان کا شکریہ ادا کرنا تو بہت دور کی بات ہے، صرف شمار کرنا چاہیں تو قرآن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ ہم شمار نہیں کر سکتے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کا تم شمار بھی نہیں کر سکتے، اور جب شمار نہیں کر سکتے تو ہم اس کا بدلہ، اس کا شکریہ کیا ادا کر سکتے؟ نہیں کر سکتے۔ یہ بے شمار احسان اللہ رب العزت کے، اللہ رب العزت نے یہاں ایک احسان کو جتایا، من اللہ علی المؤمنین، مومنوں پر اللہ رب العزت نے احسان کیا۔ احسان تو تیرے بے شمار ہیں، لیکن پروردگار تو نے کس احسان کو جتایا؟ دنیا میں پیدا کیا، انسان بنایا، عقل و سمجھ، دانائی عطا فرمائی، ہاتھ پیر صحیح سالم رکھے، دیکھنے سننے، چلنے پھرنے، کھانے پینے کی ساری صلاحیتیں اس نے عطا فرمائی۔ ان میں سے ہر ایک اس کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر وہ نہ دیتا تو ہم حاصل نہیں کر سکتے تھے۔ انسان بنایا، انسان نہ بناتا کچھ اور بھی بنا سکتا تھا، لیکن نہیں، انسان بنایا، اتنی ساری نعمتوں سے نوازا، لیکن احسان کس کا جتایا؟ من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، انسان بنا کر دنیا میں بھیجا اور انہی میں سے ایک ذات گرامی کو نبوت و رسالت سے سرفراز بنا کر ان کے درمیان میں بھیج دیا۔ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، من انفسہم کا لفظ ایک خاص بات بتا رہا، نبی ہمارے ہی میں سے آئے، یہ اس لیے تاکہ ہم مانوس رہیں نبی سے، نبی سے ہم مانوس رہیں اور یہ سمجھیں نبی ہمارا ہے۔ اور جب کسی ذات کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں ہمیں یہ احساس ہو جاتا ہے یہ ہماری ہے، تو ظاہر ہے کہ اس سے لگاؤ خاص ہو جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتا ہے، منہم، انہی میں سے، انسانوں میں سے، ایک ذات گرامی کو نبوت اور رسالت سے سرفراز کر کے بھیجا ان کے درمیان۔ کس لیے بھیجا؟ نبی کس لیے آتے ہیں؟ رسول کس لیے آتے ہیں؟ رسول اور نبی اس دنیا میں آتے ہیں اللہ کی بات بتانے کے لیے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیوں کیا ہے دنیا میں؟ یہ ایک سوال ہے، اس سوال کا جواب قرآن نے دیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، انسانوں کو، جنوں کو ہم نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اپنی عبادت کے لیے پیدا کر دیا ہمیں اللہ رب العزت نے، لیکن ہمیں تو پتہ ہی نہیں اس کی عبادت کیسے کی جائے، اس کی عبادت کا طریقہ کیا ہے، اس عبادت میں کیا پڑھا جائے، کیا نہ پڑھا جائے، کتنے وقت کی جائے، کتنے وقت نہ کی جائے، کیا ہر وقت عبادت میں لگے رہیں تو باقی ضروریات کیسے پوری ہوں گی۔ اتنے سارے مسائل ہیں کہ آدمی سوچتے سوچتے پریشان ہو جائے۔ اس سوال کے جواب اللہ رب العزت نے دیا، ہم نے نبی بھیجے دنیا میں، لیطاع باذن اللہ، کہ اللہ کے حکم سے ان کی اطاعت و فرما برداری کی جائے، وہ جو بتائیں اس کو مان لیا جائے، جس بات کی طرف وہ ہدایت کریں اس کو قبول کر لیا جائے، جس بات سے روکیں اس سے رک جایا جائے۔ اس لیے نبی آتے ہیں، نبی آتے ہیں ہمیں اللہ رب العزت کی بات بتانے کے لیے، اس کی منشا اور مرضی سے خبردار کرنے کے لیے، کیونکہ ہم انسان نہیں جانتے،
ہمارا رب کس کام سے خوش ہے، کس کام سے ناخوش ہے، کس کام کو چاہتا ہے کہ ہم کریں اور کس کام کو چاہتا ہے کہ نہ کریں، ہمیں اس بات کا قطن نہ علم ہے اور نہ کوئی ذریعہ ہے ہمارے پاس کہ معلوم کر لیں۔ تو اللہ رب العزت نے ہماری مدد فرمائی، احسان کیا اس نے ہمارے اوپر کہ نبی بھیجے ہمارے درمیان، ان کا کام ہے بتائیں۔ اللہ رب العزت اس کام سے خوش ہوتا ہے اور اس کام سے ناراض ہوتا ہے۔ نبی بھیجے ہیں اس نے ہمارے لیے، ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے، ہماری جنت بنانے کے لیے، ہمیں کامیاب کرنے کے لیے، اللہ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے۔ تو ظاہر ہے کہ ہمارے لیے ضروری ہوا کہ نبی کی بات مانے، لیکن کسی کی بات ماننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کی معرفت ہمیں حاصل ہو جائے، ہمیں پتہ ہو کہ یہ کون ہے، اس کی شخصیت کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا درجہ کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے۔ اسی لیے اطاعت و فرما برداری کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز معرفت رسول ہے، رسول کی معرفت، رسول کا پہچاننا، رسول کو ہم پہچانیں۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں ساری تاریخ اسلام، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں، ہمارے پاس قرآن ہے، قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، اسلام کے نام پر مرنے جینے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بھی تھے، انہوں نے بھی کلمہ پڑھا تھا، قرآن پڑھتے تھے، اسلام کے ماننے والے کہلاتے تھے، نماز روزہ وہ بھی کرتے تھے، لیکن ہمارے درمیان اور ان کے درمیان کتنا بڑا فرق ہے، زمین و آسمان سے زیادہ فرق۔ یہ فرق کس لیے ہے؟ اس فرق کی اصل وجہ یہ ہے کہ ان کی معرفت نبی کے بارے میں اور ہماری معرفت نبی کے بارے میں الگ الگ ہے۔